नहमुदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अल्लाह ताला के नाम या राफ़िउ अर्राफ़िउ जल्ला जलालुहु के साथ खास है। इंशाअल्लाह ताला इसके टोटल 6 वज़ाइफ हैं जो मैं आपसे जिक्र करूंगी, और उससे पहले इंशाअल्लाह इसका माना मैं आपसे जिक्र करूंगी, और इंशाअल्लाह इसके तमाम तर वज़ाइफ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगे। वज़ाइफ जिक्र करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और मज़ीद अपडेट्स हासिल करने के लिए बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस करें। जैसे कि अर्राफ़िउ या राफ़िउ जल्ला जलालुहु का मतलब है बुलंद करने वाला, और अल्लाह ताला के नामों की ये खासियत है कि जो भी इंसान इसको करना शुरू कर देता है, इसका विर्द करना शुरू करता है जिस भी नाम का, तो इंशाल्लाह उसमें छुपे हुए माना का फायदा उसको हासिल होना शुरू हो जाता है। तो जैसे कि या राफ़िउ और राफ़िउ का मतलब है बुलंद करने वाला, तो जो इंसान इसके विर्द को करेगा या इसके जो वज़ाइफ मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उसके बुलंद उसको करेंगे, उसका स्टेटस को बुलंद करेंगे, उसके माल को बुलंद करेंगे, मतलब हर तरह से इंशाअल्लाह उसको नफा हासिल होगा। अल्लाह पाक उसको बुलंदियां अता फरमाएंगे, कामरानियां अता फरमाएंगे, तरक्कियां अता फरमाएंगे। जो इस वजीफा को, अल्लाह ताला के इस नाम को अपनी जिंदगी का मामूल बनाएगा, या इन वज़ाइफ को जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ यकीन के साथ करेगा, तो इसका फायदा उसको जरूर ब जरूर हासिल होगा। इस चीज का यकीन आप अपने दिल में रखें कि अल्लाह ताला के बताए हुए नाम या अल्लाह ताला के नामों का फायदा उस शख्स को जरूर हासिल होता है जो कि इसकी रूहानियत को समझते हुए इस पर अमल करता है। वजीफा नंबर 1 जो है उसका ये है कि जो कोई पीर के दिन या जुमे की रात को, यानी जिस दिन अगले दिन हफ्ता हो, मगरिब या इशा के बाद 440 मरतबा इस इसम का विर्द करे, यानी या राफ़िउ या अर्राफ़िउ या साथ में लगा दें तो बहुत ही बेहतरीन बात है, क्योंकि जिस लफ्ज के साथ अल्लाह ताला के नाम के साथ या लगा दिया जाए तो फिर मुखातिब अल्लाह को हो जाता है कि या अल्लाह, मतलब अल्लाह ताला को मुखातिब करके आप वो नाम पुकार रहे होते हैं। और राफ़िउ कहेंगे तो उसका मतलब है बुलंद करने वाला, लेकिन या राफ़िउ का मतलब है ए बुलंद करने वाले, तो यानी अल्लाह ताला को मुखातिब करके आप बुला रहे होते हैं। तो 440 मरतबा आपने मगरिब या इशा के बाद, जब भी आपका टाइम लगे, जो जॉब करने वाले लोग हैं वो मगरिब के बाद वापस आते तो इशा की नमाज के बाद 440 मरतबा एक जगह पर बैठकर आप इसको पढ़ लेंगे। पीर का दिन आपको मौजू लगे तो पीर के दिन, जुमा की रात अगर आपको मौजू लगे तो जुमा की रात आप कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला जब आप ये अमल करेंगे तो अल्लाह पाक आपको एक रोब नसीब फरमाएंगे, एक रोब अता फरमाएंगे। मखलूक में, लोगों के दरमियान आपका एक रोब होगा। अल्लाह ताला आपके मतलब स्टेटस को, हर बंदा चाहता है कि उसको प्रोटोकॉल मिले, तो अल्लाह ताला उसको प्रोटोकॉल देंगे, बुलंद दर्जा अता फरमाएंगे, तमाम लोग उसको प्रोटोकॉल देंगे, यानी एक रोब और एक दबदबा होगा उसका। तो इंशाल्लाह इस अमल को जरूर करें। इंशाल्लाह आप देखिएगा कि एक हफ्ता के अंदर अंदर ही आपको इसके रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। वजीफा नंबर 2 जो है वो ये है कि जो कोई इसे आधी रात या दोपहर को 100 मरतबा पढ़े तो हक ताला शानु इसको अपना बरगजीदा बंदा बना लेंगे। वजीफा नंबर 2 जो है वो ये है कि जो कोई इसे आधी रात या दोपहर को 100 मरतबा पढ़ ले। दोपहर का वक्त अगर आपको लगे, वही बात हो गई कि जो लोग जॉब पर जाते हैं तो वो इसको आधी रात में कर सकते हैं, और जो लोग मतलब घर वाले हैं तो वो उसको 100 मरतबा दोपहर में पढ़ सकते हैं। तो हक ताला शानु इसको अपना बरगजीदा बंदा बनाएंगे, या राफ़िउ पढ़ने वाले का मतलब उसके दर्जात बुलंद होंगे, और दूसरे नंबर पर उसको अल्लाह पाक बेनियाज कर देंगे और उसको तोनगरी अता फरमाएंगे, यानी बेहिसाब रिज़्क अल्लाह पाक उसको अता फरमाएंगे, जो इसको इस वजीफा को 100 मरतबा, सिर्फ और सिर्फ 100 मरतबा रोजाना पढ़ने का मामूल बनाएगा। वजीफा नंबर 3 इस इसम का ये है कि जो शख्स इसको हर रोज 20 मरतबा पढ़ने का मामूल बनाए, यानी रोजाना के मामूल पर आप इसको या राफ़िउ को 20 मरतबा पढ़ लें। किसी भी वक्त जब भी आपका टाइम लगे आप इसको बैठकर 20 मरतबा या राफ़िउ को पढ़ लें, तो इंशाअल्लाह ताला जो भी मुराद अपने दिल में लाएगा अल्लाह पाक उसकी वो मुराद फौरन से कबूल फरमा लेंगे। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि अल्लाह ताला के नामों की ये खासियत है कि जब उसको जिक्र अपना बना लिया जाए, जब उसको अपनी जिंदगी में ले आया जाए, तो उस नाम के मुवाफिक उसको फायदे हासिल होना शुरू हो जाते हैं। तो अल्लाह पाक के करीब हो जाएगा वो बंदा, जो भी हाजत अल्लाह से तलब करेगा, जो भी मुराद उसके दिल में होंगी अल्लाह पाक उसको कबूल फरमाएंगे।
اور جو اب چوتھا وظیفہ ہے وہ بہت ہی خاص ہے، وہ آپ ہر مہینہ کی 14ویں رات کو، یعنی جب چاند جو ہے وہ 14ویں کا چاند ہو تو تب آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اس وظیفہ کو ہر مہینہ کرنے والے کو اللہ پاک اتنا رزق عطا فرمائیں گے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو خود حیرت ہوگی کہ اللہ پاک اس کو کس طرح سے رزق عطا فرما رہے ہیں۔ ایسے جگہ سے اللہ پاک رزق عطا فرمائیں گے کہ آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کس طرح سے رزق عطا فرما رہے ہیں۔ کسی کا محتاج نہیں کریں گے، آپ کو آپ کے بلبوتے پر اللہ پاک رزق عطا فرمائیں گے۔ کرنا آپ نے کیا ہے کہ جو کوئی ہر مہینہ میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ 14ویں رات کو آدھی رات میں آپ نے 100 مرتبہ یا رافعو پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے آسمان کی طرف ہاتھ بلند کرنے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ یا اللہ پاک مجھے بے نیاز کر دیں، بے حساب رزق دیں، بے شک آپ بے نیاز ہیں، آپ کی یہ صفت ہے، آپ کسی کے محتاج نہیں، مجھے اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہیں کرنا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اس عمل کی برکت سے آپ کو بے حساب رزق عطا فرمائیں گے، تو نغری عطا فرمائیں گے، بے نیازی عطا فرمائیں گے۔ بہت ہی پاورفل عمل ہے، انشاءاللہ تعالی آپ اس کو کریے گا۔ وظیفہ نمبر 5 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو انسان اس کو 351 مرتبہ یعنی یا رافعو کو 351 مرتبہ پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی مخلوق کے درمیان وہ عزیز ہوگا۔ ہر دل عزیز بننے کے لیے یہ وظیفہ ہے کہ آپ 351 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تمام لوگ آپ کو پسند کریں گے۔ وظیفہ نمبر 6 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص اس کو 70 مرتبہ پڑھ لے تو انشاءاللہ تعالی ظالموں سے امن میں رہے گا۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے، خاندان میں بھی ایسے مسئلے ہوتے ہیں کہ لوگ پروپیگنڈے کرتے ہیں بہت زیادہ، تو انشاءاللہ اس کے شر سے، ظالموں کے شر سے اللہ پاک اس کو محفوظ رکھیں گے اور سرکشوں سے بھی اس کو محفوظ رکھیں گے، سرکشوں سے بھی محفوظ رکھیں گے، ظالموں سے بھی، دشمنوں سے بھی اللہ پاک اس کو حفاظت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ اللہ تعالی حفاظت عطا فرماتے ہیں۔ بعض ایسے واقعات بھی آتے ہیں کہ سورہ یاسین پڑھ کر اگر کوئی بازار میں جائے تو اللہ پاک نے ایسی حفاظت اس میں رکھی ہے کہ دشمن آپ کو سامنے بھی دیکھے گا تو آپ اس کو نظر نہیں آئیں گے، مطلب ایسی اس میں تاثیر ہے کہ ایک تو حاجات پوری ہوتی ہیں، دوسرا اگر دشمن کی آنکھوں کے سامنے بھی پھرتے رہے، اگر آپ کو کہیں ڈر ہے کسی دشمن کے شر سے تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک حفاظت فرماتے ہیں۔ تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے ناموں کے خاص بھی اسی طرح سے ہیں کہ جب آپ اس کو یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں، جیسے کہ 70 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے تو دشمن آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا، آپ کو آنکھوں کے سامنے بھی دیکھے گا، کچھ نہیں کر پائے گا، کیونکہ حفاظت ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے ہیں، اللہ پاک ہی ہیں جو سب کچھ کرنے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے ناموں کے خواص کو یہ سمجھ کر کریں کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ پاک اگر چاہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر یہ یقین آپ کا ہونا چاہیے۔ جب آپ کو اللہ کی ذات پر یہ یقین آ جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں آئے گا۔ اس سے پہلے بھی میں ایک ویڈیو ذکر کر چکی ہوں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ اس میں انہوں نے فرمایا کہ جس انسان کو 2 آیات اس میں ذکر کی گئی ہیں کہ جس انسان کو ان 2 آیات کا مطلب سمجھ میں آ جائے تو اس کی زندگی سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے، اس سے پہلے وہ چیز نہیں ہو سکتی۔ جب ہمارے دل میں اس چیز کا یقین آ جائے گا تو ہماری زندگی سے پریشانیاں خود بخود دور ہو جائیں گی کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہی پریشانیاں دور کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی مجھ سے تمام حالات کو بہتر کرنے والے ہیں۔ جب اللہ کی ذات پر یقین قائم ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ مسئلوں کو حل کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی مسئلہ آئے، کوئی بھی پریشانی آئے تو فوراً سے اللہ پر توکل کریں، 2 نفل پڑھیں اور اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ فوراً سے اللہ پاک آپ کو آزمائش سے نکال دیں گے۔ بڑے بڑے انبیاء کے واقعات آتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام کا، حضرت یعقوب علیہ السلام کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، حضرت زکریا علیہ السلام کا، بہت سے انبیاء کرام ہیں جن کے واقعات آتے ہیں کہ جب انہوں نے معاملہ کو اللہ کے سپرد کیا تو فوراً سے اللہ پاک نے آزمائش سے ان کو نکال دیا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی جب ایسا کریں گے تو اللہ پاک آپ کو فوراً سے آزمائش سے نکال دیں گے۔ اور یقین صرف اور صرف اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو میرے مسئلوں کو حل کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو مجھے مشکلات سے نکالنے والے ہیں۔ جب آپ کو اس چیز پر یقین آ جائے گا، جب یقین آپ کا اس چیز پر قائم ہو جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی اللہ پاک آپ کی بہترین بنا دیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، اور اس بات پر یقین رکھیے کہ اللہ
اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے جو ہمیں مشکل سے نکالنے والا ہو، اور اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے جو ہماری حاجات کو پورا کرنے والا ہو۔ جب یہ یقین آپ کے دل میں آ جائے گا تو آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔